अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान से जो उनके वकला की टीम मिल के आई है उसने होश रुबा इंकशाफात किए हैं। जब इमरान खान ने कह दिया था कि मैं अटक जेल में सेटल हो गया हूं, वहां पे वॉक भी कर रहे थे, थोड़ा बेहतर महसूस करना शुरू हो गए थे, एडजस्ट कर लिया था, मौत की चक्की में भी खुद को एडजस्ट कर लिया था, तो कुछ लोगों ने उनको पहले तो अडयाला जेल शिफ्ट किया उनकी मर्जी के खिलाफ। फिर उसके बाद खबरें चलवाई गईं बनाना रिपब्लिक में, यह हुकूमती सतह से झूठ बोला गया कि इमरान खान को तमाम सहूलियात दे दी गई हैं जो एक साबिक वज़ीर आज़म के शयान शान हैं। यहाँ तक भी खबरें चलाई गईं कि उनको एक खिदमतगार भी दिया गया है, यानी एक ऐसा बंदा जो उनकी ज़रूरियात पूरी करने के लिए, उनके काम करने के लिए, सफाई सुथराई के लिए वहाँ पर मौजूद होगा हर वक्त। नाज़रीन इकराम, ये सब कुछ झूठ निकला और कल जब वकला की टीम इमरान खान से मिलके बाहर आई तो इमरान खान ने उनको बताया कि मुझे ऐसे सेल में रखा हुआ है जो अटक जेल से भी बदतरीन सेल है। वहाँ पे फिर वॉक करने की इजाज़त थी, यहाँ वॉक करने की भी इजाज़त नहीं है, यहाँ वॉक भी नहीं करने दे रहे, बल्कि सिर्फ 5-10 फुट की एक जगह है, उससे बाहर जाने की इजाज़त नहीं है इमरान खान को। एक ऐसा सेल है जिसमें वकला की टीम यह कहती है कि उनकी जान को भी ख़तरा है, उनका खाना भी महफूज नहीं है, उनको महफूज खाना भी लेने की इजाज़त नहीं दी जा रही। सो एक बार फिर इमरान खान पे नफसियाती तशद्दुद किया जा रहा है। अटक जेल में ये तोड़ नहीं सके, 50-51 दिन वहाँ रखा, अब यहाँ पे तब्दीली करके मज़ीद नफसियाती तशद्दुद करने की कोशिश की जाएगी। और आप ये समझ सकते हैं कि ये किसका एमओ है, ये नफसियाती तशद्दुद। ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, ये उन्हीं का इमो है जिन्होंने इमरान रियाज खान को 4-4.5 महीने तक कैद किए रखा। मैं हालात पर थोड़ी मज़ीद बात करने से पहले आपको बताता हूँ कि मरियम नवाज़ मुबैना तौर पर 2 सर्वेज लेकर गई हैं। इन लोगों ने खुद करवाए हैं या सहूलतकारों ने करवाए हैं। अच्छा, ये जो गैलप का एक सर्वे आया है और इसका बड़ा चर्चा है, इसके हवाले से आपको बता दूं कि क्या बारीक वारदात डाली गई है नवाज शरीफ को फंसाने के लिए। नाज़रीन इकराम, नवाज शरीफ अच्छी तरह जानता है कि वो इस टाइम पाकिस्तान का सबसे गैर मकबूल सियासतदान है, लेकिन सर्वे ऐसे तरीके से और ऐसी फनकारी से बनाया गया है कि नवाज शरीफ को ये लगे कि मेरा और इमरान खान का गैप कुछ ज़्यादा नहीं है, 5-10% का गैप है। तो नवाज शरीफ को पंप किया जा रहा है कि मियाँ साहब आप आएंगे पाकिस्तान, आप रोना धोना डालेंगे कि मेरे साथ बड़ी ज़्यादती हुई थी, अब हम एहतसाब करेंगे, अब हम इमरान खान का ये करेंगे, हम ये फलां कर देंगे, तो पॉसिबिलिटी आपकी बढ़ जाएगी। इमरान खान ऑलरेडी जेल में है तो आपकी सत्ते खैरा हो जाएंगी। नवाज शरीफ को ट्रैप करने के लिए कुछ उनके अपने लोगों ने इस तरह का डूबियस सर्वे, बल्कि मल्टीपल सर्वेज करवाए हैं जिसमें गैप कम रखा है इमरान खान से, जबकि ग्राउंड रियलिटी ये है। और मैं आपको बताऊंगा ग्राउंड रियलिटी क्या है, क्योंकि जो सर्वेज दीगर सहाफ़ियों ने करवाए हैं वो हम पिछले दिनों में देखते आए हैं कि किस तरह से एक बहुत बड़े मार्जिन से हर जगह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाकी तमाम जमातों से आगे है, ना सिर्फ बहुत आगे है बल्कि नून लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान गैप मार्जिन बहुत ज़्यादा है। लेकिन ये बारीक वारदात नवाज शरीफ के साथ डाली जा रही है। अब कौन उसे पाकिस्तान लाना चाहता है, कौन उसे बल्ली का बकरा बनाना चाहता है ताकि वो जेल भी चला जाए, तो बाहर हुक्मरानी किसी और के हाथ आ जाए। आपको अच्छी तरह पता है और ये बात ऑन द रिकॉर्ड मौजूद है कि शहबाज शरीफ ताकतवर हलकों से मुलाकातों में कहते आए हैं कि पाजी को आप अंदर ही रखें, मैं पार्टी संभाल लूंगा। ये ऑन रिकॉर्ड बहुत सारे लोग दावा कर चुके हैं और आज तक शहबाज शरीफ ने इसकी तरदीद नहीं की। कर दें तो बहुत अच्छा है, हम भी मान लेंगे। आप ये ना समझें कि सर्वे से कोई फर्क नहीं पड़ता। बारीक वारदात 2-3 किस्म की डाली जा रही है। एक तो नवाज शरीफ को ठीक है लाना है पंप करके कि ठीक है 5-10% का डिफरेंस है। दूसरा, अवाम के लिए भी एक ट्रैप और धोखा तैयार किया जा रहा है कि कल को जब धांधली करके ये दूसरी पार्टियों को जितवा देंगे तो ये कहेंगे कि देखें इलेक्शन से पहले थोड़ा सा फर्क था, 5-10% का फर्क था, वो तो फिर इलेक्शन वाले दिन हालात बदल जाते हैं। तहरीक इंसाफ पे मुश्किल वक्त था, वो अपने बंदों को बाहर नहीं निकाल सके, तो इसलिए जीत गई दूसरी पार्टियां। इसलिए असल सर्वे करवाना जरूरी है, हकीकी सर्वे कराना जरूरी है और बड़े पैमाने पे सर्वे कराना जरूरी है। और ऐसा सर्वे जरूर होना चाहिए
تاکہ عوام الناس کے سامنے اصل حقائق آ سکیں۔ دوسری جانب ناظرین اکرام، عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں میں نے آپ کو بتایا کہ کتنی بڑھ گئی ہیں، ملکی حالات اور مہنگائی کسی کے کنٹرول میں نہیں آ رہی۔ ان کی پوری کوشش ہے کہ کسی طریقے سے ہم کوئی مصنوعی اقدام کر کے وقتی مہنگائی ختم کریں اور لوگوں سے تھوڑی سی بلے بلے کروا لیں کہ دیکھیں ہم نے کنٹرول کر لیا ہے۔ لیکن یہ میرے اللہ کا فیصلہ ہے، یہ ذلیل ہوں گے سارے جب تک یہ نہیں مانیں گے عوام کی بات۔ اچھا، ان کے اپنے کرائے ہوئے سرویز میں بھی عمران خان نمبر 1 آ رہے ہیں، یہ اس میں دھاندلی کر کے بھی عمران خان کو پیچھے نہیں کر پا رہے، تو یہ الیکشن میں کیسے دھاندلی کریں گے؟ یہ نہیں کر سکتے، اس لیے ڈرے ہوئے ہیں۔ اور یہاں آتا ہے نیکسٹ سٹیپ، یعنی عمران خان پہ جو نفسیاتی تشدد کیا جا رہا ہے وہ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ نمبر 1 اتنا بیمار اور کمزور جسمانی طور پر کر دیا جائے کہ وہ اس قابل ہی نہ رہے۔ اور ہم عمران ریاض خان کی صورتحال دیکھ رہے ہیں، نہ بولنے کے قابل رہے، نہ الیکشن لڑنے کے قابل رہے، نہ کمپین چلانے کے قابل رہے، نہ کچھ کرنے کے قابل رہے۔ نمبر 2، اتنا توڑ دیں کہ توبہ طائب ہو جائے اور سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر لے۔ اس کے لیے یہ ساری سازش کی جا رہی ہے عمران خان پر، سارا نفسیاتی تشدد اس وجہ سے کیا جا رہا ہے۔ ابھی یہ مزید کریں گے، عمران خان کی فیملی کو پریس کریں گے، ابھی یہ آگے حالات مزید خراب کرنے کی کوشش کریں گے۔ کرک میں تحریک انصاف نے ایک پرامن جلسے کی کوشش کی، کل میں اس کی تفصیلات اور وہ ویڈیوز آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں کہ کتنی بڑی تعداد میں عوام وہاں پہ نکلی۔ پہلے تو انہوں نے درخواست کی لیکن وہ ایکسیپٹ نہیں کی انتظامیہ نے، حالانکہ کوئی وجہ نہیں ہے، الیکشن اناؤنس کر دیے ہیں، الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ جنوری میں الیکشن ہوں گے، کیئر ٹیکر حکومتیں ہیں، ان کا کوئی کام نہیں بنتا کسی کو روکنے کا، لیکن پھر آنسو گیس پھینکی گئی اس جلسے پہ۔ ذرا امیجن کریں، ایک طرف ساری پارٹیوں کو اوپن پلینگ فیلڈ ہے، تحریک انصاف کو جلسہ تک کرنے کی اجازت نہیں ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کریڈیبل الیکشن کروا لیں گے۔ یعنی جن کی عقل ہی اتنی سی ہو، جن کو اتنی سمجھ نہ آ رہی ہو کہ ملک کی 80% آبادی کو آپ سیاسی سسٹم سے آؤٹ کر کے کیسے کریڈیبل الیکشن کروا لیں گے؟ آپ حکومت کس کے اوپر کریں گے؟ کبھی بندوق کے زور پہ بھی کسی سے محبت کروائی جا سکی ہے؟ عوام اپنی عزت بچانے کے لیے تو خاموش ہو سکتی ہے، لیکن بندوق کے زور پہ محبت کسی سے نہیں کر سکتی، یہ یاد رکھیے گا۔ عزت سب کو پیاری ہوتی ہے۔ اب دوسری جانب کٹ پتلی کاکڑ بیرون میڈیا کو انٹرویوز دیتے ہوئے کہتا ہے کہ ہم نے وہی کچھ کیا ہے پاکستان میں، وہی ایکشن لیا جیسے کیپٹل ہل پہ اٹیک کرنے والوں کے خلاف امریکہ نے لیا تھا۔ یہ پیرلز ڈرا کر رہا ہے، یہ فالس پیرلز ہیں۔ اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں، امریکہ میں جنہوں نے بھی یہ کیا ہے صرف ان کو گرفتار کیا گیا، ان کی فیملی کو ہراساں نہیں کیا گیا، ان کی خواتین کو ریپ کی دھمکیاں نہیں دی گئیں، اور سب سے بڑھ کر جس پارٹی کے سپورٹرز نے یہ کیا ہے اس پارٹی پہ بین نہیں لگا ہوا۔ آج بھی اس پارٹی کے جلسے کرنے پر پابندی نہیں ہے، وہ پارٹی الیکشن میں بھی حصہ لے گی اور وہ تن کے بھی رکھ دے گی، آپ دیکھیں گے دوسری پارٹیوں کو۔ لیکن یہ پیرلز ڈرا کر رہے ہیں، پہلے کہتا ہے کہ پاکستان اسرائیل ہے، پھر کہتا ہے کہ ہم وہ کر رہے ہیں جو کیپٹل ہل والوں نے کیا۔ بھائی وہاں پہ سیولائز طریقے سے اپنے لوگوں کو ٹریٹ کیا جاتا ہے، ننگا کر کے کسی کیپٹل ہل والے کو الٹا نہیں لٹکایا گیا، جنسی تشدد نہیں کیا گیا اپنے شہریوں پر، خواتین کو اس طرح سے جیلوں میں نہیں ڈالا گیا غیر قانونی طریقے سے، لیکن جھوٹ بولا جا رہا ہے غیر ملکی میڈیا پر۔ پاکستان بنانا ریپبلک الٹرا پرو میکس بن چکا ہے، ہم نے بھارت اور اسرائیل کو بہت پیچھے چھوڑ دیا ہے ریاستی سطح پر جھوٹ بولنے میں۔ اس وقت جتنا بنانا ریپبلک الٹرا پرو میکس میں جھوٹ بولا جا رہا ہے نا ریاستی سطح پر، میرے خیال میں دنیا کے کسی ملک میں نہیں بولا جا رہا۔ امریکہ نے ملک کے ملک اجاڑ دیے جھوٹ بول کے، لیکن اس ٹائم جو یہاں پروپیگنڈا اور جھوٹ ہے اس نے تمام ریکارڈ توڑ دیے ہیں۔ تاریخ انسانی میں شاید اتنا جھوٹ ریاستی سطح پہ کبھی نہیں بولا گیا ہوگا جتنا بنانا ریپبلک میں بولا جا رہا ہے۔ ایسے ملک چل سکتے ہیں؟ اور جس ملک کو آپ نے کلمے کے نام پہ بنایا ہو وہ ملک کیا ایسے چل سکتا ہے؟ اس میں کوئی اللہ کی برکت آ سکتی ہے؟ اس میں دولت کی ریل پیل ہو سکتی ہے؟ کیا اس میں کبھی عوام خوشحال ہو سکتی ہے؟ مغرب ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ رب کو نہیں مانتے، وہ دعویٰ نہیں کرتے کہ ہم نے ملک کلمے کے نام پر بنایا ہے۔ ہم نے بنایا ہے، ہمیں فرق پڑتا ہے ان چیزوں سے، ہماری پکڑ بھی جلدی ہوگی کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے۔ ہم صرف بغض کا شکار ہیں، ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ اقتدار تبھی ہوگا جب پاکستان ہوگا، تو سوچیں، غور کریں
اور ابھی بھی وقت ہے کہ سیدھا رستہ پکڑیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔